गुड मॉर्निंग जी मेरे सब दोस्तों को, सब व्यूवर्स को। जनाब, वक्त ज़ाया करने के बगैर मैं वो खुशखबरी जो मैं हर दिन पढ़ता हूँ वो आपसे भी शेयर करना चाहूँगा। आप भी इस बात को जानते हैं, समझते हैं कि सच्चाई जो है उसे हमेशा इख्तलाफात का, सच्चाई को हमेशा नफ़रत का और सच्चाई को हमेशा तानाज़नी का और सच्चाई को हमेशा से हमेशा तक हम जो सुनते आए हैं, देखते आए हैं कि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है। ये तो मैं दुनियावी सच्चाई की बात कर रहा हूँ कि अगर आप किसी माशरे में सच्चे इंसान हैं और आप सच्चाई पर अमल करते हैं, झूठ नहीं बोलते हैं, चोरी नहीं करते हैं, खूनरेज़ी नहीं करते हैं, तो आप इस चीज़ को जानते होंगे कि आपकी इस माशरे में कितनी कदर है। खाली सच बोलने से ही आपके अजीज़ व कारब, रिश्तेदार, दोस्त जो हैं वो आपको नफ़रत की निगाह से देखते हैं, क्योंकि आप उनके साथ उनके बराबर झूठ नहीं बोलते हैं और आप सच्चाई की बात करते हैं। और इस सच्चाई के जो है जानते हुए दूसरे लोग जो हैं वो आपको मुआशरे से अलग कर देते हैं। लेकिन एक दिन ऐसा आता है कि उसको आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ, समझता हूँ कि वो सच्चाई का दिन जो है वो हमारे लिए हमेशा की ज़िंदगी कहलाता है। मतलब कि बेशक लोग हमारे साथ नफ़रत करते हैं, हमारे ख़िलाफ़ बुरी बातें बोलते हैं, वो हम पे इल्ज़ाम तराशियाँ करते हैं, लेकिन उनकी इन सब बातों से हमें कोई नुकसान नहीं पहुंचता और हम माशरे में हमेशा अच्छी इज़्ज़त और अच्छा वक़ार ही हासिल करते हैं। ऐसे ही बात है खुदा के कलाम की कि इब्लीस जो है उसने लोगों को चुना हुआ है बाइबल मुक़द्दस की सच्चाई को दबाने के लिए। कई सालों से लोग इस बात को करते आ रहे हैं कि ये किताब जो है तब्दील हो गई है, इस किताब के अल्फाज ओरिजिनल नहीं हैं। लेकिन कोई भी आज तक इस बात को प्रूव नहीं कर सका, इस हकीकत को प्रूव नहीं कर सका, जो सच्चाई है वो सच्चाई ही है। और मैं आपसे एक बात बड़ी खूबसूरत शेयर करना चाहता हूँ कि लाख आपसे कोई कुछ भी कहे, आप उसकी बात को ना सुनो और ना उस पे कोई फोकस करो। बस अपने पूरे दिल, अपनी पूरी जान और अपनी पूरी ताकत से अपने खुदावंद से प्यार करें, उसके नाम की हम्दो सताइश करें, उसके नाम को इज़्ज़त जलाल दें। क्योंकि देखें वक़्त नज़दीक है, आप भी नहीं जानते, मैं भी नहीं जानता कि कब यीशु मसीह जो हैं वो आसमानों के आसमानों पे आ जाएं। और वो दिन जो है ईमानदारों के लिए तो हमेशा की ज़िंदगी होगा, जिसकी मिसाल हम पढ़ते हैं कि जब बादलों पे आएगा तो जो ईमानदार हैं, जो उसके वफ़ादार हैं, जो चुने हुए लोग हैं, वो भी हवा में उड़कर उसका इस्तकबाल करेंगे। गुनहगारों के लिए ये बात नहीं लिखी हुई, ये बात ईमानदारों के लिए है कि ईमानदार जो हैं, परहेज़गार जो हैं, वो खुदा की बादशाहत के वारिस ठहरेंगे। बड़ी अजीब बात फ़ील होती है
اور مجھے شرم آتی ہے شیئر کرتے ہوئے. میں نے اپنے معاشرے میں دیکھا ہے موسٹلی وہ لوگ بے شک وہ مسیحیت سے ہیں یا کسی اور مذہب یا فرقے سے ہیں، کہ وہ لوگ جو ہر بات میں کوئی نہ کوئی ریفرنس دیتے ہیں نا. میں ریفرنس بات گول مول کر رہا ہوں، سیدھا بولوں گا کہ کچھ لوگ ہمارے معاشرے میں ایسے ہیں کہ وہ ہر بات میں وہ یسوع مسیح کو جلال دیتے ہیں. مطلب بولنا انہوں نے جھوٹ ہی ہے، بولنا تو انہوں نے جھوٹ ہے، لیکن انہوں نے اس بات کے لیے یہ الفاظ بولنے ہیں کہ یسوع مسیح کے فضل سے، یسوع مسیح کے رحم سے، یسوع مسیح کی بدولت، مطلب وہ ہمارے ذہنوں کو کیپچر کر لیتے ہیں کہ میرے یہ الفاظ بولنے سے، میرے یہ جملے کہنے سے، میری اس ورڈنگ سے جو میرے سامنے کھڑا ہوا شخص ہے، میں اسے کے مائنڈ کو کیپچر کر کے جو چاہوں گا معاشرے میں ہتھیا لوں گا. جسمانی چیزوں کی بات ہو رہی ہے، روحانی کی نہیں، کیونکہ جو جسم کی خواہش میں ہیں وہ کبھی بھی روحانی چیزیں کیا ہیں جناب؟ تسکین ہے خدا کی، فضل ہے خدا کا، رحم ہے خدا کا، خدا کی محبت ہے. وہ کبھی بھی ان چیزوں کو حاصل نہیں کر پاتے. صرف اور صرف وہ ذہنی طور پر اپنے آپ کو محسوس کرتے ہیں یا دوسروں کو بتاتے اور سکھاتے ہیں کہ دیکھ لو خدا کا فضل میری زندگی میں ہے، خدا کا رحم میری زندگی میں ہے. لیکن جو ہمارے معاشرے کے لوگ ہیں وہ بھی سمجھتے ہیں ان باتوں کو، وہ بھی جانتے ہیں کہ کون کتنا جسمانی ہے، کتنا روحانی ہے. کیا ہر وقت دھاگے کے اندر پڑے ہوئے موتی بکھیرنے والا یا موتیوں کو ترتیب دینے والا شخص جو ہے وہ خدا کے ساتھ کس قدر منسلک ہے، یا وہ شخص جو ہر وقت اے خداوند کہہ کے پکارتا ہے وہ کس قدر روحانی ہے. یہ باتیں سب جانتے ہیں، خالی میں نہیں جانتا ہوں. لیکن وہ کیا ہے کہ وہ شخص دوسرے لوگوں کے لیے پریشانی کا سبب ہوتے ہیں، روحانی طور پر اور جسمانی طور پر. اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ایسے لوگوں سے خبردار رہنا چاہیے، کیونکہ یہ لوگ جو ہیں یہ ہماری مسیحی محبت کو خراب کرتے ہیں، یہ ہماری روحانی زندگی کو خراب کرتے ہیں، یہ ہمیں ڈے بائی ڈے گناہ کی طرف لے جاتے ہیں صرف اپنی ان حرکات کی وجہ سے. اور ہم سمجھتے ہیں اور جانتے بھی ہیں، ہم کوئی چھوٹی موٹی بات نہیں ہے. جو شخص بھی خدا کے کلام کو پڑھتا ہے، سنتا ہے اور خدا سے اپنے لیے روحانی برکت مانگتا ہے، جو خدا کے ساتھ روحانی طور پر لنک ہے، وہ ان چیزوں کو جانتا ہے کہ خدا روح ہے، اور ضرور ہے کہ سچے پرستار روح اور سچائی سے خداوند کی پرستش کریں. خدا آپ کو اپنے جلال کے لیے، اپنی بادشاہت کے لیے استعمال کریں. آپ مسیحی ہیں یا کسی اور مذہب فرقے سے تعلق ہے آپ کا، اس بات کو غور سے سنیے گا، خدا کے کلام کو پڑھا کریں اور خدا سے اپنے لیے ہمیشہ کی زندگی اور سچائی مانگا کریں. اور خدا آپ کو بیماریوں پریشانیوں سے بچا کے رکھے، اپنے جلال کے لیے، اپنی بادشاہت کے لیے استعمال کرتا رہے، اور آپ اس کے فضل کو، اس کے رحم کو اور اس کی بخشش کو جانتے ہوئے ہمیشہ کی زندگی کے وارث ٹھہریں. آمین.